यहाँ पर अबसार आलम साहब पर हमला किया गया, उनको ब्रॉड डे लाइट में जिस तरह पार्क में वॉक करते हुए सामने से आके गोली मारी गई, मैं इस चीज़ की भरपूर मजम्मत करती हूँ। और अगर वो आप किसी भी आपकी पॉलिसी के ऊपर क्रिटिसिज्म करते हैं, जो कि मैं समझती हूँ हक गोई है, उन्होंने गलत को गलत कहा क्योंकि वो जानते हैं, वो जब चेयरमैन पेमरा रहे हैं तो उनको ये पता है कि किस तरह से मामलात को चलाया जाता है। अगर वो उस चीज़ को हाईलाइट करते हैं, अगर वो गलतियों की निशानदही करते हैं, तो उसको साइलेंस करने का, उसको खामोश करने का, डिसेंट की आवाज़ को, ये तरीका नहीं है। ये किसी भी जमहूरी मुल्क में इस किस्म की जो चीज़ है वो बहुत ही एक गलत रिवायत है जिसको ख़त्म करना चाहिए। और ये लोगों की जानों को पर हमला करना, उनको खामोश कराने की कोशिश करना, किसी को जेल में डालकर, किसी को गोली मारकर, ये चीज़ जो है वो ख़त्म होनी चाहिए। और ये बहुत बुरा वाक़या है, मैं इसकी जितनी भी मजम्मत करूँ कम है। अच्छा साहब, मुझे आपसे सवाल ये करना है, मैंने आपको 2 क्लिप सुनाए हैं, दोनों क्लिप्स में मरियम नवाज जिस बहादुरी से, समझदारी से अल्फाज का चुनाव करती है, मैसेज भी कन्वे कर देती है, और ऐसी उससे कुछ चीज वो आप निकाल भी नहीं सकते कि ये कोई मतलब बहुत बड़ी बात कहेगी। ये मतलब कि वो जो चीज कहने वाली है, मैसेज पहचाने वाला है, वो मैसेज पहुंचाती है इंतहाई बहादुरी से। इन दोनों मामलात पर पाकिस्तान का कोई लीडर और नहीं बोला, इस लेवल का कोई लीडर और नहीं फैला जिस तरह मरियम नवाज ने बात की। आज की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस, अच्छा मजे की बात बताऊं मैं खान साहब, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने लाइव की हुई थी, क्योंकि मैं अक्सर जब अवेलेबल होता हूं और मुझे कुछ नजर आता है, जो भी कुछ चल रहा होता है इवेंट नून लीग का खाली, मैं उसको फिर लाइव कर देता हूं, क्योंकि मेरे पास ऑफिस में भी सहूलत है, सामने सिस्टम पड़े होते हैं, अगर मेरी नजर टीवी पे पड़ जाए ना, अच्छा लाइव आ तो मैं टक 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 करे वो लाइव कर देता हूं। तो आज मैंने जब लाइव की ना, ये वाली बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मरियम नवाज ने उसको रीट्वीट भी कर दिया। जबरदस्त। तो वो जो प्रेस लाइव को मरियम नवाज का रीट्वीट हुआ ना, तो वो डेफिनेट, फिर आपको पता है जब मरियम नवाज रीट्वीट करेगी तो मरियम नवाज की वाल पे चलेगी, तो देखने वालों की लाइनें भी लगी। तो बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मैं आपको बता रहा हूं। तो वो अच्छा साहब कैसे देखते हैं मरियम नवाज के इस रोल को? और मैं आपको एक बात और भी बता चुका हूं, जो मुझे अली साहब ने बताई थी कल, मैं आपको उसको कन्फर्म कर दूं। एक चीज का और भी मैं खान साहब को भी बताता चलूं, आपसे मेरी प्राइवेटली गुफ्तगू हुई थी कि नवाज शरीफ साहब ने कुछ लाहे अमल पार्टी को दिया है, खास तौर पर ये पार्टी के जो 4 अहम सतून है, मियां मोहम्मद नवाज साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरियम और हमजा साहब पार्टी को हील करेंगे, काम करेंगे पंजाब में। शहबाज शरीफ साहब भी पार्टी के लिए और मुफाहमती सियासत को देखेंगे। नवाज शरीफ साहब के बगैर कोई भी चीज आगे नहीं की जाएगी, नवाज शरीफ के मशवरे के बगैर कोई भी चीज जो है वो कोई प्लान नहीं की जाएगी या कोई पॉलिसी नहीं बनाई जाएगी, हर चीज में नवाज मसला किया जाएगा। और मरियम नवाज साहबा मरकज को देखेंगी, सोशल मीडिया को देखेंगी, अवामी राब्तों को देखेंगी, अवामी मुहिम को देखेंगी। ये मरियम नवाज के हिस्से में आया है। ये एक पूरा एक प्रोग्राम जो है वो नवाज साहब तरफ से आया है, जो कि उन्होंने बांटा है कि यार ये काम ये करेंगे, ताकि ये जो आपस की जो चीजें हैं जिनके बारे में मीडिया और चीजें, ताकि उनका एक गला घोंट दिया जाए कि लो जी सारे के सारे एक हैं, जो करना है कर लो। तो अच्छा साहब कैसे देखते हैं मरियम नवाज की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हुई है? देखिए, इसमें 2 बातें आ जाती हैं। एक तो मेरी इत्तला के मुताबिक ये है कि शहबाज शरीफ साहब का जो है ना चेकअप काफी ड्यू हो गया, तो हो सकता है कि कुछ दिनों में हम लंदन जाने की खबर सुने। जहां तक बात रही, पुश किया जा रहा है कि मरियम नवाज उनसे ना वो लंदन चली जाए, वो कई दफा कह चुकी कि मुझे प्लेट में रख के जो ना पासपोर्ट और टिकट भी साथ में देंगे तो मैं तब भी नहीं जाती, मैं तुम्हारा इलाज करके जाऊंगी, इसमें कोई शक नहीं है। तो ये जो आपने बात बताई कि जो जिम्मेदारियां जो उनसे ना सौंपी गई हैं, ये बिल्कुल दुरुस्त है। इसके बारे में जब आपने मेरे से जिक्र किया, बाद में मैंने भी 2 जगहों पर कॉल की, तो उन्होंने कहा कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, और स्ट्रेटजीज बनाई जा रही हैं और बाकायदा इलेक्शन की तैयारी की जा रही है। और ये कुछ ही दिनों में आप प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के और उसमें आप देख लेंगे कि ये किस तरतीब के साथ जिम्मेदारियां बांट दी गई हैं, जिसमें ऐसा है कि हमजा शहबाज को पंजाब के अंदर जितने इलेक्शन मुहिम और दूसरी जो काम है, जो पार्टी के मेंबरान है उनको मिलना, उनके ग्रुप्स बनाना, क्योंकि आपको पता है कि तकरीबन 60% जो है पाकिस्तान का जो इलेक्शन होता है वो पंजाब के अंदर हो रहा होता है। तो ये तमाम जिम्मेदारियां उनको दी गई हैं, मियां शहबाज शरीफ को। लेकिन तमाम लोगों को पाबंद किया गया है कि किसी भी किस्म की जो आपस में कोई जो आप कह लें कि कोई पॉलिसी बयान या उस पर वो लाजमन जो है ना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ही को से राब्ता करके
یا تو وہ خود دیں گے یا وہ جس کی جی بھی ڈیوٹی لگائیں گے. پھر یہ جی کچھ ڈیوٹیز جو ان سی نا خواجہ کیا کہتے ہیں شاہد خاقان عباسی کے اوپر بھی آئی ہیں اور کچھ خواجہ سعد رفیق کے اوپر بھی آئی ہیں, لیکن اس کی ڈیٹیلز کل ہو سکتا ہے کہ کچھ پتہ لگے, جو رابطے ہوں گے تو پھر ہمیں پتہ لگے. یہ بات رہی. بالکل صحیح. جہاں تک بات رہی کہ مریم نواز کی, دیکھیں الفاظ اتنے معنی نہیں رکھتے جتنا لہجہ معنی رکھتا ہے, اور اس چیز کا بیلنس رکھنا یہ مریم نواز کو اللہ پاک نے بہت بڑی صلاحیت دی ہے. میرے لیڈر ہیں میاں محمد نواز شریف, لیکن پولائٹ ہوتے تھے, بات سنتے تھے, سوچتے تھے, پھر جواب دیتے تھے, اور اس چیز کا انہوں نے نقصان بھی اٹھایا. دیکھیں جو قاضی فائز عیسیٰ کے کیس میں اور میاں محمد نواز شریف کے پاناما کیس کے اندر بہت زیادہ ریزمبلنس ہے, دونوں کی سازش ایک جیسی تھی. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف اس بات سے بالکل مطمئن تھے کہ میں جو انسان ہے بالکل نیٹ اینڈ کلین ہوں, میرے پاس ہر ریکارڈ موجود ہے, ہر طرح سے موجود ہے. میاں محمد نواز شریف کو مسلسل لوگ بتا رہے تھے کہ میاں صاحب یہ سامنے آپ کے سازش آ رہی ہے, آپ سٹینڈ لیں. مریم نواز بھی اس وقت میں یہی بات کہہ رہی تھی, جس کے اوپر مریم نواز کی بہت زیادہ مخالفت بھی کی گئی. آپ کو یہ پتا ہے کہ ڈون لیگز میں بھی جو انسان مریم نواز کا نام ڈال کے اور مریم نواز کو سائیڈ پہ کرنے کی کوشش کی گئی کہ یہ کس طریقے کی عورت ہے کہ یہ کہتی ہے کہ ہمیشہ جو انسان حق اور سچ پر ڈٹ جاؤ. نہیں بات مانی میاں صاحب نے. پھر مستقبل قریب میں یعنی کہ ڈون لیگز کے بعد پھر پاناما کیس کے اندر ڈاچ کھائی اور اپنا بھی نقصان کیا اور 22 کروڑ عوام کا بھی نقصان کیا. یہ میاں محمد نواز شریف نے اکیلے تکلیف نہیں سہی, 22 کروڑ عوام نے زیادہ سہی ہے. آج جو روٹی سے محتاج ہوئے نا, اس کے اندر بہت بڑا قصور ہے, ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے. قاضی فائز عیسیٰ کے کیس کے اندر دیکھ لیں تو بالکل وہی سازش تھی, وہی معاملہ تھا, وہی سینیریو تھا, لیکن قاضی فائز عیسیٰ کو کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ ڈٹ جاؤ اور لڑو. اگر لڑو گے تو تم انصاف کو چھینو گے, انصاف تمہیں کوئی نہیں دے گا. اندھیرے کے اندر جو روشنی کی ایک چھوٹی سی شمع جلائی تھی نا, رمضان کا ہی مہینہ تھا, رات کا 2 یا 3 بجے کا وقت تھا, ایک US لائیو ہوا عبدالقیوم صدیقی کا, اور اس کے اندر 3 لوگوں نے بیٹھ کے اس بات کا بتایا کہ اتنی بڑی سازش جو ان سے رچ لی گئی ہے, اور کچھ ہی دنوں کے اندر قاضی فائز عیسیٰ کو نکال کے باہر کر دیا جائے گا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد جو انسان ہے ایک نیا انقلاب آ گیا پاکستان کے اندر. قاضی فائز عیسیٰ بھی ڈٹ گئے, آہستہ آہستہ ہم دیکھتے چلے گئے. وہ ریفرنس پھر عوام کھڑی ہو گئی ساتھ, پھر متی اللہ جان جیسے لوگ کھڑے ہو گئے, پھر سول سوسائٹی سے حمایت آ گئی. جہاں جہاں پہ سٹینڈ لوگ زیادہ لیتے تھے, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو ان کو پردہ سکرین سے ہٹانے والے لوگ تھے وہاں پہ انویسٹ کرتے تھے, ضمیر خریدتے تھے. کہاں گئی وہ ایسوسیشنز وکلا کی, سب کو خریدا گیا اور سب بکے. کہاں ہے وہ اپنا کیا نام ہے جو ابھی سپریم کورٹ بار کے جو پریزیڈنٹ بنے تھے, کہیں پہ نظر آئے جن کو کہا جا رہا تھا, بڑے نعرے مارے جا رہے تھے کہ جناب آ گئے ہیں, نظر بھی نہیں آئے. تو یہ ہم دیکھیں گے کہ سارے کی نوٹوں سے نا جیب گرم کی جا رہی تھی, بڑی تکلیف دہ صورتحال تھی. لیکن قاضی فائز عیسیٰ ڈٹ گئے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ پرویز سنجیلا بھی ان کے لیے بولے, پورا پاکستان بولا, جس کی جو ڈیوٹی تھی نا وہ تھی. لیکن انہوں نے ایک ایسا گراؤنڈ تو فراہم کیا نا کہ آپ کی حمایت میں کوئی کھڑا ہو سکے. مریم نواز میں اور میاں محمد نواز شریف میں جو ایک فرق ہے نا, وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ مریم نواز کے پاس میاں محمد نواز شریف کی پوری ٹیم موجود ہے, میاں محمد نواز شریف کا تجربہ موجود ہے, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو پالش کیا, انہوں نے اپنے آپ کو بتایا ہے کہ میں جب بات کرتی ہوں بھائی بیٹا یہ کہہ کر بات کرتی ہوں, وزیر وزراء سے میں بہت جونیئر ہو کے بات کرتی ہوں, لیکن جب حقوق کی بات آتی ہے پاکستان کی عوام کی تو میں سنتی نہیں ہوں کسی کی, پھر سناتی ہوں, پھر میں پوچھتی نہیں ہوں کہ دو چھین لیتی ہوں. اس وقت میں بتائیں پورے پاکستان کے اندر مریم نواز نے جس طریقے سے آپ نے بھی اشارہ کیا کہ کتنے ڈٹ کر اور دو ٹوک بات کی, جس کو ہم کہتے ہوئے بھی جو انسانت طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کس حیثیت میں بات کر رہے ہو.
کس حیثیت میں آپ اپنے بارڈر سے باہر نکل رہے ہو؟ اس سے زیادہ مناسب الفاظ اور دو ٹوک الفاظ ہو نہیں سکتے، اور اس چیز کو جواب دینا ہوگا۔ یہ جو ہائیبرڈ پروگرام آیا ہے نا، یہ 22 کروڑ عوام کے بچوں کے مستقبل کے اوپر آیا ہے۔ سر اسکول تباہ، سسٹم تباہ، میڈیکل تباہ، کون سی چیز چھوڑی ہے؟ تکلیف دہ صورتحال ہے۔ اس لیے مریم نواز پاکستان کا مستقبل ہے، مریم نواز ہوپ ہے۔ وہ بلوچستان سے آئی ہوئی بچی جس کے بھائی کو مار دیا گیا، جس کے باپ کو مار دیا گیا، وہ یہ کہتی ہے کہ ہم مریم نواز تمہاری وجہ سے اپنے گھر میں روشنی دیکھتے ہیں۔ اس سے بڑے کوئی الفاظ ہو سکتے ہیں؟ اس کی برائی ہوئی الفاظ، بالکل سر وہ ایک کینڈل ہے، بالکل وہ زندگی ہے۔ اس لیے کہ وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتی۔ آج سب کو جاننا ہوگا کہ سب اپنے دائرے میں رہیں گے، ہر ایک کو اپنے دائرے میں رہنا ہوگا۔ اسی میں ترقی ہے، اسی میں خوشحالی ہے، اسی میں بہتری ہے، اسی میں ہمارا فیوچر ہے۔ آئین اور قانون ہی سب سے بڑا ہے۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جاوید لطیف پر تو غداری کے مقدمات بناؤ جو بن ہی نہیں سکتے، اور جنہوں نے آئین کو اپنے پیروں میں رولا اور کہا کہ کاغذ کی کتاب ہے، جب چاہوں کوڑے میں پھینک دوں، ان کو آپ گارڈ آف آنر دے رہے ہو، ان کو راستے دے رہے ہو، اور ان کو عدالت ایک فیصلہ بھی سنا دے تو جج آج قبر میں ہے اور فیصلہ جو انہوں نے کوڑے کی ٹوکری میں ہے، عدالت ہی پوری کوڑے کی ٹوکری میں ڈال دی۔ یہ نہیں چل سکتا۔ اگر پاکستان کو خوشحال ہونا ہے اور بہتر مستقبل، تو پھر ہمیں آئین اور قانون کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ اس طرح ہی ہے، بے شک جی، بڑی قومیں جو ہیں جب تک آئین اور قانون کے راستے پر نہیں آئیں گی، قومیں نہیں بنتی، تو اس کے لیے ڈیفینیٹ آفٹر آل اگر آنا ہے تو اسی وے وہی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ ہم لوگ امید کرتے ہیں جی انشاءاللہ تعالیٰ کل کا دن خیر خیر سے گزرے، اور خاص طور پہ پرسوں کا دن کراچی کی، ویسے تو کراچی میں بہت ساری اہمیت کی چیزیں اور بڑے اہم دن گزرے ہیں، لیکن پرسوں کا دن سیاسی لحاظ سے میرے خیال میں پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے خاص طور پر ایک بڑا اہم دن ہے۔ میں سمجھتا یہ ہوں کہ اگر نون لیگ وہاں سے الیکشن جیت جاتی ہے تو پھر جنرل الیکشن میں نون لیگ کو ہرانا، حکومت بنانے سے روکنا اس لیے مشکل ہو جائے گا کہ اگر 200 سم تھنگ سیٹیں ہیں تو وہ تمام کی تمام سیٹیں نون لیگ جیتیں گی، اور کتنی سیٹوں پر نون لیگ کو ہرایا جائے گا، کتنا کو ٹیمپرنگ کی جائے گی، کتنی کو بال ٹیمپرنگ کی جائے گی، کتنا جائے گا، ہو نہیں سکے گا۔ اگر پرسوں کا الیکشن نون لیگ جیتے گی تو جتنی قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں آپ بلیو کریں کہ 90% نون لیگ جیتے گی۔ تو